هلا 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 السلام عليكم دوستو، میں ملک امتیاز تسرے یوٹیوب چینل ویلا امتیاز. دوستو آج بہت زیادہ ہوا کھلی کھلتی تے طوفان آیا کرے، اللہ خیر کرے. دوستو ایرے سونی ٹریکٹر حال پھیرے، ایں لگدا ہے کہ ایتھے کرکٹ کھیڑا، بس کرکٹ ہر طرف. دوستو اتنا طوفان دی شکل وچ بڑا کھلتا ہے موسم، تے اے موسم آدن اس وجہ تو کہ نہ زیادہ طوفان آنے کہ انسان دے گناہ زیادہ نو مٹ وینے. دوستو انسان تے گناہاں دا پتلا ہے، کیونکہ آدن کے جس ٹائم طوفان آنے نے ہوا گلدی، ہوا چلدی، انسان دے جڑے گناہ ہیں نا او نال گھن وینی. اللہ تعالی دا ایک نظام بناوے. اگر جڑا سارے چینل تے نیا تے چینل کو سبسکرائب لازمی کرائے، تھوڑے سبسکرائب کرنے نال کچھ ہی نہیں بندا، اللہ بس خالی تھوڑا بڑے نا حوصلہ افزائی تھی وینی. کیونکہ زیادہ تر میرے کو زیادہ شوق اس وجہ تو لگتا ہے کہ یار کوئی دیکھنا رہے تو میں ویڈیو بناواں. فی الحال جس ٹائم بندہ زیادہ ویڈیو ویوز حاصل کرے نا تو اس ٹائم عجیب قسم کی خوشی آنی ہے کہ یار میرے چینل اتنے چلا گیا ہے. پھر بندہ کہیں جھاتے ون کے یا کوئی ایسی جھائیاں گلے جی جاتے نا ویڈیو بنا کے نا بندہ اپلوڈ کرے نا زیادہ خوشی تھی نہیں. دوستو میں وینا پیا پیدل کہ وہ کے گراس نہیں ہونی، وہ کتھے یہ نہیں لبھی تے صحیح دے دکان ہے کریانہ نا کہ شاید تھے ملوان جے تے پیدل چل ہوندی کوئی چاسی ہو جے تے ہا دی فضا ہی کوئی ہو رہے تے ہا شہر تے نا تے ہا کچھ یاد نہ ملا شہر اتنا تے کھلی ہوا. انشاءاللہ آج دوستو کوئی کام ہی نہیں تھی دکان تے، بس یعنی کہ نا پتہ نہیں کوئی نظام نہیں بنا دکان تے، کام ہی نہیں تھی. آگے سوچ یہ کہ یار کیوں نہیں کام، اتنی لمبی دہاڑی گزر گئی ہے تے کام ہی نہیں ہویا، پتہ نہیں کیا مسئلہ بنا ہوتا ہے. پر دوستو زندگی دے وچ نا مایوس نہیں ہونا چاہیے، ان شاء اللہ تعالیٰ کامیابی ضرور دینا ہے، ان شاء اللہ کامیابی لازمی آتی ہے، لازمی ان شاء اللہ. ریت نے ٹبے زیادہ تر ریت نے ٹبے چاہے گیا جاتے عوام اتنی ہونی ہے کوئی کبڈی دے موسم وچ جتنے میلہ لگتا ہے میلہ. دکان حالا میں تو بڑی دور ہے، چلتا ہے نا ہولے ہولے طوفان تو اگر اخواں چاہے موسم بھی بہت زیادہ ہے، کالی گھٹا آئی کھلتی ہے، زیادہ موسم خراب ہے، زیادہ موسم خراب ہے. میں کیا چلا ونیا زیادہ طوفان دی وجہ تو گھر بار تو خراب نہ تھی. جس ٹائم میں دکان دیکھا بجلی آئی ہے نا تو موسم خراب ہوا ہے، تو میں گھر میں پاکستان ہے تو راہ کی شاگرد ہوتا ہے تو گھر شاگرد ہوتا ہوتا ہے کہ یار ڈرا ہوتا ہے تو میں ویڈیو جوڑی نہ پولیس والے چار نہ کھڑو بڑا ویڈیو اپلوڈ کرے تو میں کام کر سکتا. دوستو تاون زیادہ کر رہے نہ کہ نا بلا میرا سی کہ میں استاد شکل چنگی چنگی ویڈیو بنا سکاں تو آپ کو لوگوں کو ہنسا سکاں. انشاءاللہ ایک پیارے ویلا امتیاز نام